یہاں اسلوب بالکل مختلف ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی قسم تمام انسان خسارے میں, ٹوٹے میں, تباہی اور بربادی سے دو چار ہو کر رہیں گے, سوائے ان کے جن کے اندر یہ چار شرطیں پوری ہو جائیں. یہ گویا کہ جب کہ میں نے ایک کالج میں تقریر کی تھی تو میں نے کہا تھا طلبہ کی مناسبت سے کہ یہ پاس مارکس کی بات ہو رہی ہے, یہ فرسٹ ڈویژن سیکنڈ ڈویژن یا ڈسٹنکشن کی بات نہیں ہو رہی, یہ تو در حقیقت محض خسارے سے بچنے کے لوازم ہیں.